أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ سب جل ہم بات کریں گے متس والیم کی ویڈیو کے شروع میں ہی ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے یہ ویڈیو کمپلیٹ دیکھ لیجئے گا انشاءاللہ ہوگی بھی 6-7 منٹ کی اس ویڈیو میں یہ والا ڈیزائن ایک ہی ہوگا یہ پہلے بھی ہم نے 3 شرٹ لگائی تھی لو اللہ کا شکر ہے ڈیمانڈ کافی بہتر رہی تھی اور سیل بھی جلد ہو گئی تھی کچھ دوستوں کو ڈیزائن چینج بھی گیا تھا کوالٹی یہی ہوگی وول اس کو بولیں گے یہ فیبرک ہم نے خود بنوایا تھا کوالٹی بہت بہترین تھی پرائس اس کی انتہائی مناسب ہوگی صرف اور صرف 801 شرٹ کی یہ وہی مال ہے جو ہم نے 2200 روپے میں 3 پیس سیل کیا تھا اکیلی شرٹ سون کی اس کی تو وہی اکیلی شرٹ اس کی صرف 800 روپے میں ہوگی دوبارہ ریپیٹ کرتے چلیں فیبرک بہت ہیوی ہے بہترین کوالٹی ہے انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی یہ اس کی بیک سائڈ آ جائے گی اور ساتھ اس کے یہ سلیف آ جائیں ساتھ اس کے یہ سلیف آ جائیں گے اس کے ساتھ سیکنڈ ڈیزائن لی یہ والا ہوگا اسی کوالٹی میں ہوگا اس میں بتاتے چلیں کہ یہی کلر ڈیزائن دو ہوں گے ایک ڈیزائن وہی جو پہلی ویڈیو میں تھا دوسرا یہ والا ہے وہ کم رہ گیا تھا یہ ڈیزائن وہ دکھا رہے ہیں جو زیادہ کوانٹیٹی میں ہے اس وجہ سے یہ دکھا دیں گے آپ کو اس کی کوانٹیٹی زیادہ اویلیبل ہے یہ اس کی فرنٹ سائڈ آ جائے گی یہ اس کے بازو آ جائیں گے کوالٹی دوبارہ بتاتے چلیں وول فیبرک ہوگا بہترین کوالٹی ہے انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی ان کی پرائس ہوگی 801 شرٹ کی دو شرٹ ہیں 1600 روپے کی بنیں گی اب یہ کوالٹی کی بات کریں گے یہ ہوگا 2 پیس اینلے کارڈ پہ 3 پیس لکھا ہوگا یہ وہی مال تھا جو ہم نے کچھ دن پہلے لانچ کیا تھا آپ لوگوں نے لائک بھی بہت کیا تھا سٹار یہ آلموسٹ ختم ہو چکا ہے 3 پیس میں 3 یا 4 ڈیزائن ہوں گے یہ والی کوالٹی نو ڈاؤٹ بہت بہترین تھی لیلن فیبرک ہو گیا لیکن اس کو کیمرے کی لیلن کہہ سکتے ہیں آپ اس کا ہی میں نے بتایا تھا یہ والا ڈیزائن آپ لوگوں کو جب پہلے بھی گیا تھا جس میں زیادہ تر دوستوں کو اس کا دوپٹہ نہیں گیا ابھی بھی اگر جن کو دوپٹہ نہیں ملا تو وہ اپنا آرڈر آئی ڈی بتا دیں انشاءاللہ ان کو 500 لیس کر دیں گے یہ والی اب جو 2 پیس کی پرائس ہوگی 1050 ہوگی جس میں شرٹ ہوگی اور ٹروزر شرٹ کا دوبارہ دکھاتے چلیں حمزہ بھائی قریب سے بھی دکھائیں اس کی امبرائڈیڈ نفاست بہترین ہے انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی کوالٹی لیلن کی بہترین ہے مطلب اس میں کمی کوئی نہیں ہے یہ لیٹ بھی کافی ہوا تھا وجہ یہی تھی کہ یہ را فیبرک روٹین وائز جلد نہیں ملتا ہر بندے کے پاس نہیں ہے ٹروزر 2.5 میٹر کا ہوگا پہلے جو دو شرٹس دکھائی ہیں وہ ہوں گی 800 کی مطلب 1600 ہو گیا 1050 کا یہ والا 2 پیس ہو گا اس کے ساتھ ایک شرٹ لانچ کر دیں گے پہلے وہ دکھا دیتے ہیں اس کے ساتھ یہ ایک شرٹ ہوگی دیکھیں اب تقریباً 10-15 دن بعد لیلن پھر شروع ہو جانی ہے تو یہ والی شرٹ ہوگی آپ کو یاد ہو گیا پیکنگ میں ہم نے دی تھی 480 روپے میں اب اس کی پرائس ہوگی صرف اور صرف 450 تو 1050 والا پہلے سوٹ تھا 1050 اور 450 یہ بن گیا 1500 1600 روپے میں پہلے دو شرٹس تھیں تو یہ 3800 بن گیا جس میں دو شرٹ وول کی آ جائیں گی ایک 2 پیس آ جائے گا نیک امبرائڈیڈ اور ایک یہ والی پرنٹڈ شرٹ آ جائے گی میں بھی کچھ دوست یہ اب کہیں گے یہ جو گولڈن ہے یہ اترے گا تو نہیں بالکل نہیں اترے گا خدا نخواستہ اگر یہ اتر جائے تو اس کی شرٹ یہ واپس ہو جائے گی یہ اس کی بیک سائڈ ہے ڈیزائن بھی خوبصورت ہے انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا دوبارہ دکھا دیتے ہیں اس ڈیزائن کو آلموسٹ 68-68 لیلن ہوگی بہترین کوالٹی ہے یہ فرنٹ سائڈ اور ساتھ اس کے بیک سائڈ اور بازو آ جائیں گے سوٹ یہ دکھا دیں گے یہ 3 پیس سوٹ ہوگا اب اس والیم میں دو وول کی شرٹس ہوں گی ایک لیلن کی شرٹ ہوگی ایک 2 پیس ہوگا اور ایک یہ 3 پیس ہوگا اس 3 پیس میں بھی اگر آپ قریب سے دیکھیں یہ آپ کو میرر ورک نظر آ رہا ہوگا بیسیکلی یہ میرر ورک نہیں ہوتا
फील ऐसे होता है जैसे ये शीशा है लेकिन शीशा नहीं है। इसको मार्केट में 7mm या 9mm भी बोलते हैं। इस सूट को ओपन करके भी दिखा देते हैं ये कि इसकी फ्रंट साइड आ जाएगी। अब इसके ऊपर भी अगर आप देखें एम्ब्रॉयडर्ड का काम बिल फर्स्टली मैं अपने साथ ये फोल्डिंग करके अपने साथ लगा लेता हूँ। अगर आप इसको गौर से देखेंगे ना तो ये जस्ट नेक एम्ब्रॉयडर्ड यहाँ तक नहीं है, ये साइड पर भी जो पैनल आपको शो हो रहा है और इस साइड पर भी ये भी एम्ब्रॉयडर्ड ही है। जितना बेहतर से बेहतर हो सकता है हम काम करवाते हैं, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएगा जैसा पहले पसंद आता है। ये जिसकी बैक साइड आ जाएगी, इस पट्टी का नाम हमने रखा था अनारकली बाय बिन नसार। ये वही माल है जो हमने रबीउल नूर शरीफ में भी 1400 रुपए में आपको दिया था लेकिन ये डिजाइन नहीं दिखाया था। उसकी रीजन यही थी कि ये काफी लेट हो गया था, अब कुछ दिन पहले आया है तो अब तो नहीं हम 2 या 3 डिजाइन नहीं लॉन्च कर सकते थे, इसलिए डिसाइड किया कि इसको अब एक सूट ही लॉन्च कर दिया जाए मिक्स वाली में। ये जिसका लीलन का ही दुपट्टा आ जाएगा, ये वाली लीलन ऑलमोस्ट 68-68 होगी, बेहतरीन क्वालिटी है, इंशाल्लाह आपको ये भी पसंद आएगी। ये जिसकी शॉल आ जाएगी, दुपट्टा आ जाएगा और ये इसका ट्रोजर आ जाएगा। ट्रोजर की मेजरमेंट भी 2.5 मीटर होगी। लास्ट पर दोबारा रिपीट करते चले, इस वाली में 2 शर्ट वोल की होंगी, 1600 रुपए की वो बनेगी। उसके बाद हमने दिखाया था एक 2 पीस जो 1050 में बनेगा नेक एम्ब्रॉयडर्ड वाला। उसके बाद हमने एक शर्ट दिखाई थी 450 वाली। तो इस तरह 4 जो वराइटियाँ पहले दिखाई हैं 3800 रुपए की बनेंगी। लास्ट पर हमने ये 3 पीस दिखाया, इसकी प्राइस बहुत मुनासिब रखी है, सिर्फ और सिर्फ 1400 नेक एम्ब्रॉयडर्ड के साथ। तो ये बन जाएगा वॉल्यूम 4500 रुपए का, 250 ऑल ओवर पाकिस्तान कुरियर चार्जेस आएंगे। लास्ट पर दोबारा बताते चले एक वॉल्यूम जिसकी प्राइस बनती है 4500, 250 कुरियर चार्जेस के साथ 4750 बनेगी ऑल ओवर पाकिस्तान। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।